یا اللہ آج میری یہ دعا قبول کرنا، تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ، تجھے تیرے کریم ہونے کا واسطہ، تجھے تیرے رحیم ہونے کا واسطہ۔ یہ انسان جو میرا یہ پیغام سن رہا ہے، یہ میرا بہت پیارا ہے، اس کی زندگی خوشیوں سے بھر دے، اس کی مشکلوں کو آسان کر دے، اس کو بہت آگے بڑھانا اور ترقیاں دینا، جتنا اس کو تیری ذات سے امیدیں ہیں اس سے زیادہ اس کی مدد کرنا، اس کی زندگی میں اجالا بھرنا اور اس کے نصیب اچھے کرنا، اور اس کو جو چاہیے، اس کی جو جائز خواہشات ہیں یا اللہ وہ پوری کرنا۔ آمین۔ یہ پیغام ہر اس انسان کو بھیجنا جو آپ کو عزیز ہے، ہو سکے تو مجھے بھی، اگر میں بھی عزیز ہوں، کیا پتہ کس وقت کس کی دعا بارگاہ الہی میں قبول ہو جائے۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔